السلام علیکم ناظرین، الجزیرہ نیوز کے ساتھ میں ہوں سعدیہ بتول، اور اب یہاں رخ کریں گے ملیشیا کا، جہاں سے افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں شیخ محمد ثاقب شامی۔ بیورو چیف الجزیرہ نیوز کی رپورٹ کے مطابق 30 نومبر 2024 ملیشیا کی پولیس کو لاپتہ پاکستانی کی شکایت درج کرائی گئی۔ جب وہ اس کے گھر گئے اور دروازہ توڑا تو پولیس کو اس کی لاش ملی۔ پولیس ذرائع کے مطابق پاسپورٹ محمد عظیم خان ولد محمد سعید خان نامی شخص کی موت تقریباً 1 ماہ قبل ہوئی تھی۔ پولیس نے موت کی وجہ جاننے کے لیے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دیا۔ پولیس نے ملیشیا میں پاکستانی کمیونٹی سے درخواست کی کہ وہ محمد عظیم خان کی میت پاکستان بھیجنے کے لیے ان کے بارے میں معلومات فراہم کرے۔ ابتدائی تفتیش کے مطابق محمد عظیم خان لاہور کا رہائشی معلوم ہوا ہے۔ روایت کی ذائقے والی نہاری تو شان مسالے سے بن ہی جائے گی۔ شان، خوشیاں چکھ لو۔